السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگو دوستو، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت میں، مبارک زندگی میں جو خوبیاں، جو محاسن، جو کمالات رکھے ہیں، اس کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم امت مسلمہ ان خوبیوں کو، ان محاسن کو اپنائیں. اسی لیے فرمایا کہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت بہترین نمونہ ہے. آپ کی خوبیوں میں، آپ کے کمالات میں دو بڑی خوبیاں ہیں. ایک ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحزان، اور دوسری چیز کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حریص علی ہدایت الناس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی ہدایت کے لیے بڑے حریص ہوا کرتے تھے، بے چین، بے قرار، اور اس کے لیے ایک فکر مند ہوتے تھے. اور وہ فکر ایسی تھی کہ یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے. متواصل الاحزان، آپ کا غم، آپ کا فکر ایک تسلسل کے ساتھ رہتا تھا، رات دن ہر موقع پر، چاہے وہ موقع خوشی کا ہو، چاہے وہ موقع غم کا ہو، چاہے وہ دن ہو یا رات ہو، ہر موقع پر آپ کے دل میں ایک فکر ہوتی تھی کہ یہ امت، یہ انسانیت جہنم سے بچ جائے، ہدایت کے راستے پر آ جائے، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لے. یہ آپ کا فکر، آپ کا غم. اور یہ چیز کبھی کبھی اتنی بڑھ جاتی تھی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تسلی کی آیتیں اترتی تھی. طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ الا تذکرۃ لمن یخشا. نبی جی، یہ جو قرآن پاک اور یہ اس کی ذمہ داری جو آپ کو دی گئی ہے، وہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ اپنے اوپر مشقت ڈالیں، آپ اتنی مشقت اپنے اوپر نہ لیں. ایک جگہ فرمایا: لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بھذا الحدیث یا صفا. ایسا لگ رہا ہے کہ اگر یہ لوگ ایمان نہ لائیں تو آپ ان کے پیچھے، آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو خوبی ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حریص علی ہدایت الناس، انسانیت کے ہدایت پر آنے کے لیے، انسانیت کے راہ راست پر آنے کے لیے ایک فکر، ایک غم، ایک تڑپ، ایک بے چینی. ایک واقعہ عرض کروں کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی میں ابتدائی دور تھا. آپ اللہ کی دعوت کو لے کر چلے مکے کی گلیوں میں، مکے کے بازاروں میں، دن بھر آپ اللہ کی طرف بلاتے بلاتے شام گھر لوٹ رہے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، تھکاوٹ بہت، یہاں تک کہ روایت میں آتا ہے بخار چڑھا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، اتنے میں ایک صحابی آئے، فرمایا: اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم،
ایک قافلہ سفر کر رہا ہے، اس وقت مکے کی وادی میں ٹھہرا ہوا ہے۔ میں آپ کو اس لیے خبر کر رہا ہوں کہ ہم انہیں دعوت دیں اسلام کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلو، تو صحابی کہنے لگے ابھی تو تھکے ہوئے ہیں آپ، رات کا وقت ہے، بخار بھی ہے، صبح چلے جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، پتہ نہیں وہ رات میں کسی وقت سفر کر لیں، ہمارے پہنچنے سے پہلے وہ نکل جائیں۔ سوچیں، یہ آپ کی سیرت یہ ہمیں بتاتی ہے کہ آپ انسانیت کے لیے کیسے حریص تھے۔ ایک مرتبہ حرم میں آپ ہیں، ابو جہل نے دیکھا کہ تنے تنہا ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بڑی بدتمیزی، بڑی زیادتی کی۔ اس موقع پر حضرت حمزہ ایمان نہیں لائے تھے۔ حضرت حمزہ کی جو گھر میں کام کرنے والی خاتون تھی، اس نے دیکھا کہ ابو جہل نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑی بدتمیزی کی ہے، اور اس موقع پر حضرت حمزہ شکار پہ گئے ہوئے تھے۔ جب شکار سے واپس آئے تو ان کی گھر کی خادمہ نے کہا کہ آپ تو شکار کرتے پھر رہے ہیں، آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کے بھتیجے کے ساتھ ابو جہل نے کیا معاملہ کیا؟ تو حضرت حمزہ نے پوچھا کیا کیا؟ کہ اس نے تو بڑی بدتمیزی کی، بڑی زیادتی کی، شکار سے آئے ہوئے تھے، نیزہ، کمان سب کچھ آپ کے پاس ہے، اسی حالت میں باہر نکلے اور سیدھے حرم پہنچے جہاں پر ابو جہل بیٹھا ہوا تھا، اپنی کمان سے ایک اس پر ایسا حملہ کیا کہ اس کا سر زخمی ہو گیا، اور کہا ابو جہل سے کہ کیا تو سمجھتا ہے کہ وہ اکیلے ہیں، ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں، جیسے چاہے جو چاہے ان کے ساتھ معاملہ کر لے۔ پھر گھر آئے اور آ کر کہنے لگے بھتیجے خوش ہو جاؤ، میں نے تمہارا بدلہ لے لیا، میں نے اس کے سبق سکھا دیا، آئندہ وہ تمہارے ساتھ بدتمیزی نہیں کرے گا۔ ذرا سوچیں، اگر کوئی اور ہوتا تو کیا کہتا؟ ٹھیک ہے آپ تو بھتیجے ہیں، میں چچا ہوں، چچا کا درجہ باپ کے برابر ہے، جزاک اللہ، شکریہ، بہت اچھا کیا آپ نے۔ تو حضرت حمزہ نے کہا آپ خوش ہو جائیں، مطمئن رہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے چچا سے کہ اگر تم واقعی مجھے خوش کرنا چاہتے ہو، میں ان چیزوں سے خوش نہیں ہوتا۔ تو فرمایا کس چیز سے خوش ہوتے ہیں آپ؟ فرمایا کلمہ پڑھ لو، مجھے خوشی ہو جائے گی۔ وہ اس وقت زبان سے جو جملہ نکلا، حضرت حمزہ نے اسی موقع پر کلمہ پڑھا۔ حدیث کی کتابوں میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کا جو واقعہ بیان فرمایا، وہاں پر یہ ساری تفصیلات ملتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ دیکھیں، ایک طرف انتقام ہے، بدلہ ہے، ایک طرف ہدایت کی، ہدایت کا جذبہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک میں ہدایت کا، خیر خواہی کا جذبہ بھرا ہوا تھا، انتقام سے بالکل پاک صاف۔ یہاں تک کہ طائف کا جو سفر ہوا، سوچیں اس سفر میں طائف کے واقعے کے 8 سال بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے سوال کرتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زندگی میں سب سے مشکل ترین دن کون سا تھا؟ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے میں سوچنے لگی شاید آپ احد کو بیان کریں گے۔ فرمایا عائشہ سب سے زیادہ مشقت والا دن طائف کا دن تھا، کیونکہ ختیجہ اور حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا اور ایک امید لے کر میں جو ہے طائف گیا تھا، اور وہ علاقہ میرے ننیال کا رشتہ دار تھا، شاید وہ لوگ میری بات مان لیں، اور میں نے ان سے جا کر کہا لا اسألکم الا المودۃ فی القربا، کم از کم رشتوں کا لحاظ رکھتے ہوئے میری بات سن لو، میری تمہارے سے ایک رشتہ داری ہے، کم از کم رشتے کی کا لحاظ رکھتے ہوئے ایک بات سن لو۔ اور انہوں نے بجائے بات سننے کے میرے ساتھ جو زیادتی کی، وہاں کے غنڈے اور جو اوباش قسم کے لوگ تھے ان کو میرے پیچھے لگایا، جس سے میرے پیروں پہ زخم آ گئے۔ سوچیں وہ 8 سال گزرنے کے بعد اس دن کو یاد کر رہے ہیں، اور طائف کے دن جب یہ واقعہ پیش آیا تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، اور ان کے ساتھ پہاڑوں کے فرشتے ہیں، اور جو ہے کیا کہا جا رہا ہے، جبرائیل علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ
اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پیشگی ہے، یہ آپشن ہے آپ کے لیے. یہ جو ہے نا، یہ پہاڑوں کے فرشتے ہیں. اگر آپ کہیں حکم دیں تو ان دونوں پہاڑوں کو ملا دیں اور یہ درمیان کا جو شہر ہے طائف، چکنا چور ختم، ملیامیٹ ہو جائے، نشان اس کا ختم ہو جائے. بدلہ لینے کا اس سے بہتر موقع کیا ہو سکتا ہے سوچیں. لیکن آپ ایک امت کو ایک نمونہ دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے دوستو، جب کسی شخص کو اللہ قبول کرتے ہیں دعوت کے لیے، دعوت کیا ہے؟ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانا، اس زندگی کی طرف بلانا جو زندگی اللہ کو پسند ہے. سوچیں وہ اللہ کو کتنا وہ شخص محبوب ہے. انبیاء علیہ السلام پوری انسانیت میں سب سے افضل ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس زندگی کی طرف بلاتے ہیں جو زندگی اللہ کو محبوب ہے. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا جہاں نام لیا، بڑی محبت سے نام لیا، وَأَيُّوبَ وَسُلَيْمَانَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ. سبحان اللہ. إِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قانتا للہ حنیفہ ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم واذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صدیقا نبیا واذکر فی الکتاب ادریس انہ کان صادق الوعد. سبحان اللہ. سوچیں کیسی محبت سے، کیا وجہ، ذرا سوچیں. قرآن پڑھتے جائیں، اس قرآن پاک کے اندر نبیوں کے واقعات کو اللہ جب بیان کرتے ہیں تو نبی کو ان کی صفت سے یاد کر رہے ہیں. یہ نبی، یہ ہمیں پسند ہیں، یہ ہمارے ایوب ہیں، یہ بہترین بندے ہیں، یہ نوح ہیں، یہ بہترین نعم العبد. وجہ کیا ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جو اللہ کے بندوں کو اس زندگی کی طرف بلاتے ہیں جو زندگی اللہ کو پسند ہے، جو زندگی اللہ کو پسند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح فرما دیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر رہے ہیں. کیا پیش کر رہے ہیں؟ اگر آپ کہیں تو یہ پہاڑوں کو ملا دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ، یہ میری قوم، یہ مجھے جانتی نہیں، ابھی یہ جاہل ہے، انہیں معاف کر دے، ان کی انہیں پکڑنا. آپ نے فرمایا تھا، امت کو ایک نمونہ بتایا. نبی جو ہوتے ہیں وہ انسانیت کا بھلا چاہتے ہیں. آپ نے مثال دے کر بیان فرمائی. جانتے ہو میری اور انسانیت کی مثال کیسی ہے؟ کسی شخص نے آگ جلائی، اندھیری رات میں جب آگ جلتی ہے تو پتنگے جو ہے نا دوڑ دوڑ کر اس میں کودتے ہیں. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ آگ، ان کو آگ نظر نہیں آتی، ایک خوبصورت چیز نظر آتی ہے، ایک خوبصورت چیز نظر آتی ہے. وہ بیچارے، وہ پتنگے جو ہے نا، اس خوبصورت چیز کو، چمکتی چیز کو دیکھ کر اس میں دوڑتے ہیں، اور اس میں جب جاتے ہیں تو جل کے تباہ ہو جاتے ہیں. مثال دے رہے ہیں. جانتے ہو تم لوگ، یہ جو گناہ ہیں، خواہشات ہیں، یہ سب ڈیکوریٹ کیے ہوئے ہیں. ان الشیطان خلق مزینا، شیطان گناہ کو خوبصورت کر کے پیش کیا ہے، خواہشات کو جو ہے نا مزین کرتا ہے. ہر خواہش خوبصورت دکھتی ہے، ہر شہوت بھلی لگتی ہے، لیکن اس کے اندر کا زہر جو ہے نا بڑا خطرناک ہے. آپ نے فرمایا، حجبت النار بالشہوات، جہنم کو ڈھانک دیا گیا شہوتوں سے. آدمی شہوت کی طرف قدم اٹھاتا ہے، آدمی اپنی خواہش کی طرف قدم اٹھاتا ہے، وہ اصل میں قدم خواہش کی طرف نہیں ہے، وہ اصل میں وہ آگ میں گر رہا ہے. آپ فرما رہے، میری مثال تمہاری مثال ایسی ہے کہ تم خواہشات میں دوڑتے جا رہے ہو، جس طرح یہ پتنگے دوڑتے جا رہے ہیں. انہیں پتا نہیں، ان کو تو صرف وہ آگ ایک خوبصورت لگ رہی ہے، اور میں بچا رہا ہوں. آپ نے مثال دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا فرما رہے ہیں؟ فرمایا، حمزہ، اگر تم واقعی مجھے خوش کرنا چاہتے ہو، ایمان لالو. اسی وقت کلمہ پڑا، اور یہی وہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. احد کے موقع پر جب ان کی شہادت ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فکر دیکھیں. ایک طرف سارے
سارا غصہ، سارا بدلہ، سارا انتقام، ساری رشتہ داری ایک طرف، اور ایک طرف کہ بھئی انسان راہ راست پر آ جائے، انسان ہدایت پر آ جائے، اس سے بڑھ کے کوئی چیز دنیا میں ہے نہیں۔ اس کے لیے میں اپنی بیٹی کے قاتل کو بھی معاف کر سکتا ہوں، بیٹی کے قاتل کو بھی معاف کر سکتا ہوں۔ حبار ابن اسود، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے جا رہی تھی، اس وقت وہ ایکسپیکٹڈ تھی، امید سے تھی، دیکھا نبی کی بیوی تنے تنہا، ارے ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک نیزہ لے کر اس نے جو تیر چلائی، وہ زخم لگنے کی وجہ سے وہ گھوڑے سے، اونٹ سے گری، جس کی وجہ سے ان کا حمل ساقط ہو گیا۔ پھر وہ بات، اور وہی زخم اتنا بڑا کہ وہ بیٹی آپ کی، سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا انتقال ہوا۔ آپ اپنے ہاتھ سے اپنے بیٹی کو قبر میں اتار رہے ہیں، آنکھوں میں آنسو تھے۔ صحابہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ فرمایا یہ قبر ہی ایسی چیز ہے، یہاں ہر آنے والے کو یہ قبر آزماتی ہے۔ مجھے وہ قبر کا وہ وقت منظر یاد آ گیا، میں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ میری بیٹی کو اس فتنے سے بچا لے، بڑی مشقت اٹھا کر تیرے پاس آئی، اور اللہ نے میری دعا سن لی۔ وہی فتح مکہ کے موقع پر حبار ابن اسود، انہوں نے سوچا کہ آج میں ملوں گا تو یہ مجھے مار دیں گے، بک کی بات ہے۔ کیا ہوا؟ وہ جو ہے نا اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے نبی کی خدمت پہ پہنچ گئے، یا رسول اللہ میری اس جہالت کو معاف کر دیں اور میرا کلمہ قبول فرما لیں۔ آپ نے کیا فرمایا؟ تمہارا اسلام قبول ہے۔ یہ اسوہ، یہ نمونہ ہے۔ آپ نے جو فرمایا نا، علی لئن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، جب تبوک کے موقع پر سفر ہو رہا تھا، اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، خیبر کے موقع پر آپ نے جھنڈا ہاتھ میں دیا، ذمہ دار بنایا، اور اس موقع پر فرمایا علی ایک بات ذہن میں رکھنا، وہ بات یہ ہے تمہارے ذریعے سے ایک آدمی بھی، تمہارے ذریعے سے ایک آدمی بھی راہ راست پر آ جائے، اپنی زندگی بدل لے، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لے، تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ سرخ اونٹوں سے مراد اس زمانے کی بہترین سواریاں تھیں۔ یہ اتنی بڑی چیز تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دعا دی صحابہ کو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی عمل پر خوش ہو گئے، فرمایا معاویہ اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا، اے معاویہ اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دے۔ یہ امت کو یہ مقصد زندگی سمجھا رہے ہیں، یہ امت مسلمہ، اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کونو مصابیح الہدا، کونو مصابیح الہدا۔ دیکھو اپنی کمیونٹی میں، اپنے معاشرے میں کس طرح رہو جیسے ہدایت کا چراغ بن کر۔ کیا خوبصورت مثال ہے، چراغ جلتا ہے نا تبھی روشنی پہنچاتا ہے، اس کی روشنی صرف ایک ڈائریکشن پر نہیں رہتی، چراغ کی روشنی چاروں طرف ہوتی ہے۔ اسی طرح میری امت کی مثال ایسی ہے، وہ اپنے اندر درد پیدا کرتا ہے انسانیت کے لیے، وہ اپنے اندر اپنے بھائی کے لیے، امت کے لیے، انسانیت کے لیے، ایک ایک کے لیے اپنے اندر فکر پیدا کرتا ہے۔ اس فکر میں وہ کرتا ہے کیسے یہ لوگ اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لیں، کیسے یہ لوگ اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان کر اللہ کو راضی کر لیں، اس کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں، اس کے لیے ان کے لیے خدمت کروں، ان کا اکرام کروں، ان سے ہونے والی تکلیفوں کو برداشت کروں۔ کیسے؟ بیٹی کے قاتل کو برداشت کر کے معاف کر دیا، اور وقت آیا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتل، کس نے؟ وہ ہندہ احد کے موقع پر گانا گا گا کر لوگوں کے جذبات کو ابھار رہی تھی۔ سوچیں، یہ ہے موقع مسلمانوں کے خلاف، جاؤ انہیں مارو اور میں گاتی ہوں، ایسے اشعار پڑتی تھی جس سے ان کافروں کے دلوں میں ایک جذبات پر بنتے تھے۔ لیکن وہ ہندہ ہے، فتح مکہ کے موقع پر چہرے پر پردہ ڈال کر آئی، کہنے لگی مجھے معاف کر دیں۔ اور جانتے ہو اس نے کیا کیا تھا؟ ایک آدمی کو ہائر کیا تھا جن کا نام وحشی تھا، اور ان سے، اس آدمی کے ذریعے سے حضرت حمزہ کو جو ہے شہید کروایا۔ اور انہوں نے کیسے شہید کیا؟ جب غزوہ احد پورا ہوا، سب کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک جسم کے ٹکڑے پڑے ہوئے، ناک ایک الگ جگہ، کان الگ جگہ۔ سوچیں
محبوب ترین چچا ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر آنکھوں سے یعنی اتنا آپ آنکھوں سے آنسو نکل کر آپ کی آواز رونے کی ہو گئی. کبھی آپ آواز سے نہیں روتے تھے. اور کیا فرمایا؟ لولا یخاف ان صفیہ، اگر مجھے میری پھوپی ان کی بہن صفیہ کا اگر ڈر نہ ہوتا میں ان کو چھوڑ دیتا. ایسے درندے پرندے آ کے ان کی لاش کو کھا لیتے. قیامت کے دن ہر آدمی قبر سے اٹھتا اور میرے چچا پرندوں اور درندوں کے پیٹ سے نکل کر آتے، اور میں اللہ سے کہتا یا اللہ میرے تیرے دین کے لیے میرے چچا نے یہ قربانی دی ہے. جنازہ رکھا ہوا ہے، 70 مرتبہ آپ نے جنازہ پڑھایا. ایسے محبوب ترین چچا حضرت حمزہ کا قاتل وحشی، وہ بھی جو ہے نا بھاگ گئے تھے. آج تو میری معافی نہیں ہے، یہ ہمارے نبی کے قلب مبارک کا حال اللہ بیان کر رہے ہیں. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کی بے چینی اور تڑپ انسانیت کے لیے، بڑی سے بڑی چیز کو بھی قربان کر سکتے ہیں ایک آدمی کے کلمے کے لیے، ایک آدمی کے اسلام کے لیے، ایک آدمی کے زندگی کے راہ راست پر آنے کے لیے. بیٹی کے قاتل کو، چچا کے قاتل کو، اور وہ چچا کے قاتل جو ہے نا باہر ادھر ادھر بھاگ کر دیکھا، آج تو کہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ہے. وہ جو ہے پریشان ہو کر ایک جگہ بیٹھ گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا وحشی وہاں ہے. آپ نے ایک پیغام بھیجا، وحشی سے کہو اسلام لے آئے. ایک آیت قرآن پاک کی بھیجی، وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. وہ آدمی حضرت وحشی کے پاس پہنچا اور جا کر اس نے کہا، انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ پیغام ہے، اسلام لالو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دیں گے، اللہ کے نبی معاف کر دیں گے. وحشی نے کہا یہ تو بڑے زیادہ شرائط ہیں، ایمان عمل بہت زیادہ، یہ تو کنڈیشن والی باتیں ہیں، نہیں ابھی میں نہیں. پھر وہ آئے، وہ آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ادھر اندر سے بے چینی بڑھ رہی ہے. وہ آدمی ہدایت پر آ جائے. دوسری آیت جبرائیل لے کر آ رہے ہیں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر سکتے ہیں شرک کے علاوہ، جسے چاہے. تو وحشی کے پاس جب یہ آیت پہنچی تو وحشی نے کہا یہ لمن یشاء جو ہے نا یہ ڈینجر ہے، اللہ چاہے تو، اگر نہیں چاہے تو پھنس سکتا ہوں میں. وہیں بیٹھے، یہ دیکھو نا ایک آدمی کے نخرے دیکھے، اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے آ رہے ہیں جا رہے ہیں. پھر تیسرا ایک آیت اللہ نے اتاری، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. یہ آیت لے کر جب وہ صحابی پہنچے، حضرت وحشی اپنے چہرے پر کپڑا ڈال کر آ رہے ہیں اور آ کر پیچھے بیٹھ گئے، یا رسول اللہ میرا ایمان قبول فرما لے. فرمایا وحشی تمہارا ایمان قبول ہے، لیکن کبھی اپنا چہرہ مجھے مت دکھانا، تمہیں دیکھتا ہوں تو چچا کی یاد آ جاتی ہے، چچا کی یاد آ جاتی ہے. سوچیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی قلب مبارک کی فکر دیکھیں. کیا دوستو اس سے بڑھ کے کوئی چیز ہو سکتی کیا؟ ایک طرف بیٹی کے قاتل ہیں، ایک ابو جہل جس شخص نے ساری زندگی جو ہے نا آپ کو ستایا، ان کے بیٹے جب ایمان لانے کے لیے آئے حضرت عکریمہ، آپ اتنی خوشی کے ساتھ کھڑے ہوئے کہ جو چادر آپ کے جسم مبارک پر تھی وہ چادر جو گر گئی، اور کہہ رہے ہیں مرحبا بالراکب المہاجر، مرحبا مرحبا آپ کا میں استقبال کرتا ہوں. ان کے آنے سے پہلے ہی آپ نے صحابہ سے کہا دیکھو عکریمہ آ رہے ہیں ایمان لانے کے لیے، ان کے سامنے ان کے باپ کو برا مت کہنا، اس لیے کہ انہیں تکلیف ہوتی ہے. یہ ہمارے نبی کے اخلاق ہیں دوستو، یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت، مبارک زندگی. آپ کی کئی خوبیوں میں ایک خوبی کیا ہے؟ حریص علی ہدایت الناس. آپ اندر سے بے چین، ایک تڑپ تھی کہ انسان ہدایت پر، راہ راست پر آ جائے. اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ کسی کو معاف کرنا پڑے معاف بھی کر سکتے ہیں، زندگی بھر کی دشمنی معاف کر سکتے ہیں، اس لیے کہ ایک آدمی کی ہدایت اتنی قیمتی چیز ہے، ساتوں زمین اور آسمان اور اس کے درمیان کی چیز اس کے سامنے بے حیثیت ہے. یہ ہدایت اس کو کہتے ہیں، ہمارے دل میں جب آتی ہے نا، اس کی جب فکر پیدا ہو، تو یہی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ میں، اس امت میں دیکھنا چاہتے ہیں.
صحابہ میں آپ نے اس کو منتقل کیا اور امت کو یہی چیز آپ نے طرف، کونو مصابیح الہدا، ہدایت کے چراغ بن کر رہو، جہاں رہو اپنے ذریعے سے خیر کو پھیلاؤ، اپنے ذریعے سے جاب پہ ہیں، بزنس میں ہیں، راستے میں ہیں، میرے بول سے، میرے عمل سے خیر پھیلے، لوگ دیکھ کر اسلام سمجھیں، اسلام کا تعارف ہو. میری حیثیت انڈیویجل نہیں ہے، یہ بہت دھوکہ ہے کہ میری حیثیت انفرادی ہے. اس امت کی حیثیت انفرادی نہیں ہے، اس امت کی حیثیت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ہے. جہاں میں جاؤں نبی کا نمائندہ بن کر جاؤں، اپنے بچوں کو بھی یہی سمجھانا، اپنے بڑوں کو، سب کو، کیونکہ میری زندگی کا تعارف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے لیے قبول فرمائے. الحمدللہ یہ امت جو ہے ماشاء اللہ، یہ فریضہ اس اللہ تعالیٰ نے اس امت کے ذمے یہ فریضہ اللہ نے دیا ہے، اور الحمدللہ مختلف قسم کے شعبے دنیا میں کام کر رہے ہیں. ہر آدمی دعوت دین کا کام مختلف طریقوں سے کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ساری فکروں اور محنتوں کو جمع کر کے اللہ تعالیٰ سب کے لیے، پوری امت کے لیے ہدایت کے دروازے کھولے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.